माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद बन रही है। मस्जिद को भरने के लिए क्या चीज की जरूरत है भाई? मुसल्ली। आज हम और आप मस्जिद बना रहे हैं और बनाते रहिए, लेकिन उसको भरना भी है कि नहीं? भाई पेट खाली रहेगा तो कैसा लगेगा? कहीं मस्जिद बद्दुआ ना दे दे। ठीक है, वो बद्दुआ नहीं देती, लेकिन कहीं दे देने। मेरे भाइयों, मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी है, बरसों में नमाजी बन न सका। नमाजी बनिए, वही चीज काम आएगी। फटफटिया पर घूमना काम नहीं आएगा, कोई सेठ काम नहीं आएंगे, कोई नेता काम नहीं आएंगे। मरने के बाद अकेले आपको वहां जाना है। जो चीज काम आएगी उसके लिए तैयारी कीजिए। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप कामयाब हैं। मालूम है फजर की नमाज पढ़ने का फायदा कितना है? अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो अच्छा है आपके यहाँ जलसा 12 बजे खत्म हो जाए। कहीं कहीं वो पूरी रात और सामने लोग बैठे हुए हैं और खैनी खा रहे हैं और मुंह में डाल रहे हैं और टुकुर मौलाना को ताक रहे हैं। ये उर्दू आ गई समझ में। टुकुर ताक रहे हैं, मौलवी साहब को क्या बोले। और फजर में सो रहे। मेरे भाइयों, जो फजर का नमाजी है वो दुनिया का सबसे बड़ा मालदार है। दलील सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद हदीस नंबर 715, रकअतल फज्र खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा। जिसने फजर की 2 रकअत सुन्नत पढ़ ली, उसके पास पूरी दुनिया और पूरी दुनिया का सामान है। अल्लाह अकबर। तो सबसे बड़ा पैसे वाला कौन है? वो है जो फजर का नमाजी है। सबसे बड़ी दौलत किसके पास है? उसके पास है जो फजर का नमाजी है। नेतागिरी करने से नहीं होगा। और हम और आप क्या करते हैं? नेतागिरी ही में आ गए हैं और कुछ नहीं मिल रहा है। बताए कोई मिल रहा है? झुनझुना वो भी नहीं मिल रहा है, चॉकलेट वो भी नहीं मिल रहा है। देखिए कैसे सफर करते हैं, ये पूछिए इनसे। और आप लोगों में से सफर कैसे हो रहा है? मेरे भाइयों, इसलिए हमें और आपको सोचना पड़ेगा अपनी औलाद के लिए। इसलिए फिक्र कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से भी मोहब्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से भी मोहब्बत है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत है दाढ़ी रखना। जंगल के अंदर शेर है, एक बब्बर शेर है जिसको बाल होता, और एक शेरनी है जिसको बाल नहीं होता। अगर मैं किसी को बोल दूं कि आप शेरनी हैं तो मन छोटा कर लेगा। अगर मैं बोलूं बशीर भाई आप शेर हैं, सीना फुला लेंगे। अब्दुल बशीर भाई इस तरह शेर बोले मुझे, क्यों? शेर के पास दाढ़ी है और शेरनी के पास। अब आप ही बताइए, दाढ़ी अगर नहीं रखिएगा तो बउआ सब जो दूध पिएगा रात में, अब्बू की तरफ घूमे या अम्मी की तरफ घूमे? आप ही बताइए। दोनों तो सेम लग रहे हैं। ये भी अम्मी है, ये भी अम्मी है। और एक बात और याद रखिएगा, जब दुनिया से हम और आप जाएंगे तो एक ही सुन्नत हमारे साथ जाएगी, जो दिखेगी। वो कौन सी सुन्नत है? दाढ़ी की। इसलिए मेरे भाइयों रखिए। शर्माते क्यों हैं? कुछ लोग समझते हैं कि बुढ़ापे में रख लेंगे, और माशाअल्लाह कुछ नौजवान तो जवानी में रखे हुए हैं। देखिए सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सब कई लोग हैं, सिर्फ ये इशारा नहीं कर रहा हूं, सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बरकत दे। आप डरते हैं, क्यों डरेंगे भाई? सिख लोग दाढ़ी रखते कि नहीं? सिख लोग सर पे रख रहे हैं, पेठा बांध रहे ना, तो क्यों? दाढ़ी रखने से इज्जत मिलती है। आप कहीं भी जाइए और ट्रेन में आप सफर कीजिए, बंबई की लोकल में अगर आप सफर किए हैं तो वो छक्के लोग होते हैं ना, ये पैसा ला, ये पैसा निकाल। नहीं निकालेगा तो अभी नहीं निकालेगा तो दिखा देंगे आपको। क्या मतलब है वो समझ गए आप लोग, बोले पैसा ला। लेकिन दाढ़ी टोपी वाले से वो नहीं मांगते। एक दिन मुझसे मांग लिया कोई, तो वो सॉरी बोलने लगा। अरे नहीं जनाब जी, अरे नहीं भाई, हम खुद से आपको दे रख लो भाई। और उन लोगों का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि उनको कोई काम पे नहीं रखता, तो बेचारे क्या करेंगे, कहां से खाएंगे पिएंगे। तो मेरे भाइयों, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इस्लाम से मोहब्बत करना सीखिए भाई। मोहब्बत कहां चली गई? सब लोगों को अपने धर्म से मोहब्बत है और हमारे और आपकी मोहब्बत कम होती जा रही है। नहनु कौमुन आज़नल्लाहु बिल इस्लाम फला नतलबु बिगैरिल्लाहि बदीलन। अल-बिदाया व निहाया जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 60। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, हम वो कौम हैं कि अल्लाह ने इस्लाम के जरिए इज्जत दी है, इस्लाम को छोड़ के हम जलील हो जाएंगे। हम और आप क्या सोचते हैं, अरे यार हम मुसलमान हैं तो उसमें डिस्को डांसर नहीं है, कुछ खेल कूद नहीं है, कुछ पीना उना नहीं है,
کچھ لڑکی کو چھیڑنا چھاڑنا نہیں ہے، اب انجوائے کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے، اوہ مزہ ہی نہیں آ رہا ہے، یہی نا میرے بھائیو، یہ دنیا مسلمانوں کے لیے جیل ہے، دوسروں کے لیے کھیل ہے، لیکن مرنے کے بعد کی زندگی صرف ایمان والوں کے لیے۔ اپنا ایمان مضبوط رکھے۔ کتنے سال زندہ رہیے گا بولیے؟ 50 سال سے شروع کریں، اب تو جلدی جن کی بلاہٹ آ رہی ہے وہ جلدی جا رہے ہیں، 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال 90 سال 100 سال پھر جانا ہے بھائی، تو جہاں ہمیشہ رہنا اس کی تیاری کیا ہو رہی ہے، اور یہی تیاری کو یاد کرانے کے لیے ایسے جلسے کیے جاتے ہیں، اس کو کامیاب بنائیے۔ اور قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ جن لوگوں نے یہ مجلس سجائی ہے، جو لوگ فکر مند ہیں، اللہ ان کی محنت کو قبول فرما لے، زور سے بولیے آمین۔ ایک چیز اور، سماج کے اندر جب ہم اور آتے ہیں تو کئی برائیاں ہمیں نظر آتی ہے، تو چلیے دھیرے دھیرے شروع کرتے ہیں، سب کو تو گنا نہیں سکتے، لیکن جو بھی پکڑ سکتے ہیں وہ پکڑ لیں۔ سودی کاروبار، بیاج کا کاروبار بھی اپنے سماج میں چل رہا ہے، سود کا، بیاج کا، انٹرسٹ کا چل رہا ہے، لوگ کر رہے ہیں، اور اس میں بیچاری جو ہماری مائیں ہیں، بہنیں ہیں، ان کو بینک والوں نے باندھ لیا ہے۔ کیا بولتے کون سا بینک بھائی؟ جن دھن، بندھن میں باندھ لیا بیچاری کو۔ اور ہم کیسے مرد ہیں کہ جب ہم کیسے مرد ہیں کہ جب بینک سے کوئی آدمی آتا ہے تو ہم سے نہیں ملتا، بولا باجو ہٹو باجو ہٹو، بھابھی کو بلائیے نا، بھابھی کو بلائیے، ہیلو ہائے ہائے بھابھی، پھر بھابھی سے ملتا ہے۔ اور ہماری غیرت کہاں چلی گئی بھائی؟ ہم مرد کے رہتے ہوئے بینک کے والا ہم سے بات نہیں کرتا اور ہماری بیوی سے بات کرتا اور ہم بات کرنے دیتے ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب ہم پیسہ ادا نہیں کرتے تو کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ مسائل ایسے پیدا ہوئے ہیں کہ ان بیچاری پر بینک والوں نے ہاتھ صاف کر لیا ہے، ان کی عزت سے بھی کھیل لیا ہے۔ پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ تو ہم اور آپ تو بے غیرت ہو گئے، ہم سے باتیں نہیں کرتا ہے، ہماری بیوی سے جا کے بات کر رہا ہے، عورتوں سے بات کرے گا، مرد ہے نا بھائی، تو غیرت پیدا کیجیے ذرا۔ اور بینک والوں کو لے میں موجود ہوں بھائی، میری بیوی سے کیوں بات کر رہا ہے؟ اور بیچاری وہ پھنس گئی ہے وہ۔ اور یاد رکھیے گا، جو بھی بینک میں پھنسا وہ پھنسا، جو بھی قرض والا مسئلہ لیا پھنسا تو پھنسا، وہ نکل نہیں سکتا، بس اللہ نکال دے۔ تو جو لوگ کاروبار میں لگے ہوئے، کھا رہے ہیں، کھلا رہے ہیں، گواہی دے رہے ہیں، گھر بنانے کے لیے سود پر پیسہ لیا ہے، شادی بیاہ کے لیے سود پر پیسہ لیا ہے، کچھ جہاں مسئلہ ہوا لیا ہے، چکائے گا کون؟ تو میرے بھائیو، جو لوگ سودی کاروبار میں بیاج کے کام میں لگا ہوا ہے، حدیث کے اندر آیا، سنن ابن ماجہ کتاب التجارات حدیث نمبر 2274، الربا 70 حوبا ایسرها ان ينكح الرجل امه، سود کے 70 درجے ہیں، 70 سیدھی ہے، اور سب سے نچلی سیدھی یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں سے نکاح کر لے۔ تو جو بھی سودی کاروبار کر رہا ہے، لگا ہوا ہے، وہ اپنی ماں سے نکاح کر لیا ہے، شادی کر لیا ہے۔ اب آپ بتائیے، اتنا بڑا گناہ، اور پورا قرآن آپ اٹھا لیجئے، اس کے اندر آپ کو ملے گا اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کیا ہے جو سودی کاروبار کر رہا ہے، اور اللہ کو کتنا غصہ آتا ہوگا۔ اللہ نے چھوڑ رکھا، اس لیے اللہ نے کیا کیا؟ ہماری رونق چھین لی چہرے کی، ہمارے مال کی برکت چھین لی۔ ہائے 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 ہائے، سب لوگوں کو دیکھیے، ہائے ہائے، صرف ہائے ہائے چل رہا ہے، اور پھر کچھ دنوں کے بعد ہو جائے گا بائے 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 بائے، ختم، کوئی بچے گا ہی نہیں۔ جو نہ کرے بابو بھیا وہ کرے روپیہ، سب سے بڑا ہے پیسہ پیر، نہ بابو نہ بھیا، سب سے بڑا روپیہ۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، نہیں آ رہا تو سود کا لے کر آئیں گے۔ اور اپنے گاؤں گھر میں، اب آپ لوگ یہاں ہے کہ نہیں یہ نہیں معلوم مجھے، لیکن شاید ہو، گاؤں گھر میں، علاقے میں یہ زیور والا جو ہوتا ہے نا، سونے چاندی والا، وہ بھی آتا ہے، وہ بھی موجود ہے، وہاں سب ہماری ماں بیٹی چلی جاتی ہے، وہاں بھی پیسے کا کچھ کاروبار چلتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو باہر سے آئے، پیسہ یہاں ختم ہو گیا، پھر دوبارہ کمانے کے لیے جانا، پیسہ نہیں ہے تو اس کے پاس جاتا ہے اور پیسہ قرضے پر لیتا ہے، اور پھر اس کے بعد ٹکٹ کٹاتا ہے اور جاتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے بھی ہیں، 500 روپیہ، 1000 روپیہ، 2000 روپیہ نہیں، سودی کاروبار چل رہا ہے گاؤں گھر میں۔ میرے بھائیو، یہ سب کی فکر کون کرنا؟ اس لیے اللہ نے برکت چھین لی ہے۔
اللہ نے چہرے کی رونق چھین لی ہے، تو پلیز ذرا اس کا خیال رکھیے، اور یہ سب جنجال سے ختم ہو جائیے. ختم نہیں ہوئیے گا. کتنے لوگ سوسائڈ کر لیتے ہیں، پوری فیملی ختم ہو گئی، مر گئے، آتم ہتیا کر لی، سوسائڈ کر لی، مر گئے، خودکشی کر لی. بینک کا پیسہ نہیں دے سکے، بینک والوں نے تنگ کیا، تو آپ جا کے دیکھ لیجئے دوسرے اسٹیٹ میں تو بہت سارے لوگ مر رہے ہیں، وہ پیسہ نہیں دے پا رہے ہیں، ہو ہی نہیں رہا. کسان لوگ مر رہے ہیں، مزدور لوگ مر رہے ہیں. تو یہ کام کاہے کو کرنے کا؟ کم ہی کھائیے بھائی. اچھا آپ ہی بتائیے، دال بھات بھرتا بھی کھانا ہے کہ نہیں ہے عبد البشیر بھائی؟ دال بھات بھرتا چلے گا کہ نہیں چلے گا بھائی؟ نہیں چلے گا. دال بھات بھرتا نہیں چلے گا. روٹی اور بوٹی ہی چلے گی. جانتے بوٹی کیوں؟ بریانی ہی. اچھا تھوڑا کم بھی کھا لیا.